بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. نعت سرکار کی پڑھتا ہوں میں، نعت سرکار کی پڑھتا ہوں میں، بس اسی بات سے گھر میں میرے رحمت ہوگی، اک تیرا نام وسیلہ ہے میرا رنج و غم میں بھی، اسی نام سے راحت ہوگی. یہ سنا اور قبر کا خوف نہ رکھنا اے دل، اور قبر کا خوف نہ رکھنا اے دل، وہاں سرکار دو عالم کی زیارت ہوگی. نعت سرکار کی پڑھتا ہوں میں، بس اسی بات سے گھر میں میرے رحمت ہوگی. اور حشر کا دن بھی عجب دیکھنے والا ہوگا، اور حشر کا دن بھی عجب دیکھنے والا ہوگا. زلف لہرا کے وہ جب آئیں گے، زلف لہراتے وہ جب آئیں گے، پھر قیامت میں بھی ایک اور قیامت ہوگی. نعت سرکار کی پڑھتا ہوں میں، بس اسی بات سے گھر میں میرے رحمت ہوگی. کہیں یاسین، کہیں یاسین، کہیں تا کہیں شمس دیا، کہیں یاسین، کہیں تا کہیں شمس دیا. جن کی قسم میں میرا
रब खाता है। जिनकी कसम मेरा रब खाता है। कितनी दिलकश मेरे महबूब की सूरत होगी, नाते सरकार की पढ़ता हूँ मैं। बस इसी बात से घर में मेरे रहमत होगी। तेरा नाम वसीला है मेरा, इक तेरा नाम वसीला है मेरा। रुंझो गम में भी सीना मुझसे राहत